अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पार्लियामेंट हाउस के बाहर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान कौमी असम्बली और सेनेट के अरकान ने भूख हड़ताल की है कि इंसाफ दिया जाए, इमरान खान को रिहा किया जाए, बुशरा बीबी को और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असीरान हैं उनको रिहा किया जाए। हंगर स्ट्राइक है, उसका पहला दिन है। आज गर्मी भी कुछ शदीद है। आइए चलते हैं, आपको बातचीत करवाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA से। उनका क्या मोटो है, कब तक ये हड़ताल जारी रहेगी। मेरे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब। उमर अयूब साहब, बहुत शुक्रिया, आपके वक्त का कुछ तख्त सवालात पूछने हैं। सर, ये बताइएगा, आपकी और इस्टेब्लिशमेंट की जो जंग जारी है, इसका नतीजा क्या होगा? क्या कि किसी तरह आप मुज़ाकरात करने में कामयाब हो जाएंगे फौज को प्रेशराइज करके? सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपके सवाल के जवाब में मैं आपको आर्टिकल 7 आपको बताता हूँ। आर्टिकल 7 है क्या, इस्टेब्लिशमेंट की डेफिनेशन आपको पता लग जाएगी। आर्टिकल 7 में आप स्टेट, रियासत कहते हैं इस बिल्डिंग को, आपका कौमी असम्बली सेनेट को, वफाकी हुकूमत को, सूबाई हुकूमत को और सूबाई असम्बली को, और वो बॉडीज जो कि टैक्स आयद कर सके। इस्टेब्लिशमेंट नाम की कोई चीज नहीं है। बाकी जो आप कह रहे हैं कि आपका मिलिट्री हो, रेंजर्स हो, आपका पुलिस हो, ये सारे रियासत के ताबे, ये उसके औजार हैं। तो आप अपने मातहत से नेगोशिएट नहीं करते होते, आप उनको ऑर्डर देते हैं। तो आपकी ये बात तो यहाँ पे खत्म हुई। हम लोग अपना ऑर्डर अवाम पाकिस्तान से लेते हैं जो हमें वोट देते हैं, जिसकी वजह से आज ये मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM इनकी काम पे टांग रही हैं और ये बात एक्स्ट्रा जुडिशल काम की कर रहे हैं और ये बात कर रहे हैं बैनिंग ऑफ PTI। इनका बड़ा भी नहीं हमें बैन कर सकता। हमारी हिस्ट्री है ना 75 साल की, फौज से आप हिस्ट्री तोड़ना चाहते हैं? मतलब तोड़ेंगे इंशाल्लाह। हिस्ट्री खत्म हो गई है। हिस्ट्री हैज बीन रीरिटन ऑलरेडी। इमरान खान साहब ने, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने 8 फरवरी को तारीख को रीराइट कर दिया है कि वो जेल में थे। हमारे लीडर, हम लोग सारे इधर उधर थे। हमारे वोटर्स ने हमारा निशान, उनको पता नहीं था, उन्होंने खुद ढूंढ के हमारे इंतखाबी निशानों पे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के जो नुमाइंदे हैं उनको कामयाब किया। तारीख रीराइट हो चुकी है, आगे बढ़े। आप समझते हैं कि फौज से आप उसको दबाने में दबाने वाली बात नहीं है। जो नतीजा अच्छा नहीं निकला, कभी भुट्टो साहब हों, चाहे नवाज शरीफ हों, बेनज़ीर भुट्टो। मेरे भाई, सिर्फ और सिर्फ हम लोगों ने आइन और कानून की पासदारी करनी है। वजह मैं आपको मुख्तसरन बता देता हूँ। कल DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी, वो DGISPR की नहीं थी, वो एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, एक इंटीरियर मिनिस्टर और एक आपके फाइनेंस मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो वो तो आपके जो पानी जब आपके गले से ऊपर चला जाता है ना, तो आप फिर लाइफ राफ्ट की वो कोशिश करते हैं। ये हुकूमत फॉर्म 47 ये इनके गले की हड्डी बन गई है, बोझ बन गया है। लिहाजा एक लेफ्टिनेंट जनरल आके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है जिसमें उसका काम ही नहीं था कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता, ये उसके सब्जेक्ट नहीं थे। और जहां पे DGISPR ने बात की कि जी वो तो डिजिटल दहशतगर्दी, मेरी बात सुने, डिजिटल उस पर भी, टेररिज्म में भी आते हैं। जो उसने बात की कि जी स्मगलिंग मुल्क में ज्यादा हुई है, पेट्रोलियम की, मंशियात की, और ये इन वजह से हुई है कि आपने इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगाई। तो मेरे भाई, इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस कौन सी हुकूमत ने लगाई? वो PDM हुकूमत ने लगाई। वही हुकूमत जिसको जनरल बाजवा लाए थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के साथ। हुकूमत वजीर आजम इमरान खान साहब की 6% ग्रोथ रेट दे के गई थी, इन्होंने तो नफी करके रख दिया। सो लिहाजा इन्होंने कहा जी कि बेनामी ट्रांजैक्शंस, वो बेनामी ट्रांजैक्शंस पे निकाले ना, आप नवाज शरीफ के निकालें, आप शहबाज शरीफ के निकालें, आप इन सारों के, आसिफ अली जरदारी के सारे निकाले ना। मेरे साथ मौजूद है भूख हड़ताल कैंप में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान साहब। बैरिस्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर साहब, क्या पर्पज है, कब तक ये हंगर स्ट्राइक जारी रहनी है? सर देखो, पर्पज तो यही है, खान साहब की आज़ादी हो, लाकानूनियत ख़त्म हो, आवाज़ को सुना जाए, जो मैंने खान साहिबान हैं उनको उठाया न जाए, उनको लालच न दी जाए, उनके प्रेशर न डाला जाए, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो। और इंशाल्लाह ताला आज तो पहला दिन है, देखते हैं कब तक शुरू करते हैं, कंटिन्यू करेंगे। ये डेली हुआ करेगा। ये सडनली ये आपने आज ऐलान कर लिया, प्लान था, या कल जो
ریڈ ہوا آپ کا آپ کے اس پہ آفس پہ. دنوں سے اس کا اناؤنس ہم نے کیا تھا پر آج سے شروع کیا. عمران خان صاحب نے بھی ہنگر اسٹرائک شروع کی ہے اڈیالہ جیل انہوں میں. نے شروع نہیں کیا. ویسے پہلے تو انہوں نے کہا تھا وہ کریں گے, تو آپ نے ان سے پہلے طرف سے ریکویسٹ یہی تھی, پارٹی کی طرف سے خان صاحب کو یہی ریکویسٹ تھی کہ آپ نہ کریں. یہ ہنگر اسٹرائک صبح سے شام تک ہویا کرے گی؟ یہ نہیں, یہ 3 بجے سے 8 بجے تک تقریباً. کتنے بجے تک؟ 3 بجے سے 8 تک. تو مجھے یہ بتائیے آج MNAs کم ہیں یا ڈیوٹیز لگائی ہیں آج؟ یہ روٹیشن پہ ہوگا اس لیے تھوڑے MNAs ہوں گے. تو اور کیا کیا مین مقصد ہیں, اور اس کے علاوہ یہ بتائیے گا کہ یہ ہنگر اسٹرائک کا فائدہ ختم ہو, یہ لاقانونیت ختم ہو, خان صاحب کی آزادی ہو, بی بی کی آزادی ہو, یہ پارٹی کو جو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے یہ طریقہ کار ختم ہو, اس کے لیے ہنگر اسٹرائک کا فائدہ ہوگا. آپ سمجھتے ہیں یہ حکومت مان لے گی؟ دیکھو کوئی مانے نہ مانے, لیکن یہی آپ کا ایک طریقہ کار ہے, یہی آپ کرتے ہیں. کسی کے خلاف آواز اٹھانا یہی اس کا ایک کنڈکٹ کا طریقہ کار ہے. آپ پروٹیسٹ کرتے ہو, دس از ون فارم آف پروٹیسٹ. کب کھانا کھایا تھا آپ نے؟ میں صبح ناشتہ کرتا ہوں, اس کے بعد میں کچھ نہیں کھاتا. مسٹر گور خان صاحب کا اسٹیمنا عمران خان سے زیادہ ہے یا کم ہے؟ نہیں, میں خان صاحب کے تو میچ نہیں کر سکتا. خان صاحب کا تو بہت بڑا اسٹیمنا ہے, نتھنگ لائک ہم, نو میچ. تو کب تک ویسے برداشت کر لیں گے بھوک؟ برداشت. آپ کے ہنگر میں پانی بھی پی سکتے ہیں یا نہیں؟ نہیں, پانی بھی نہیں پینا. ہنگر مینز ہنگر. علی محمد خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. میں نے 9 اپریل 2022 کو بھی اس شخص کو دیکھا تھا, اور مجھے لوگ کال کر کے پوچھ رہے تھے کیا علی محمد خان نے عمران خان کے خلاف ووٹ دیا ہے. میں نے کہا نہیں علی صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ کو وہ دن بھی یاد ہے, آج کا دن بھی یاد ہے, آج یہیں پہ موجود ہیں ہم. تو ہنگر اسٹرائک ہے, آپ نے گلے میں ہار بھی ڈالا ہے, شادی کے بعد پہلی بار ہار ڈالا ہے یا ڈالتے رہتے کبھی کبھی؟ ہمیشہ ہار تو ہر وقت لوگوں کی محبت ہی بڑی ہے. یہ بتائیے گا ہنگر اسٹرائک شروع کی ہے, کیا پرپز ہے, کب تک جاری رکھنی ہے آپ نے؟ بہت شکریہ. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. تحریک انصاف ایک تحریک ہے, پاکستان کو انصاف پہ چلانے کی تحریک ہے, جناح کے ویژن کے مطابق, اقبال کے فکر کے مطابق. تو اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ کبھی در بدر, کبھی اس کے گھر کبھی اس کے گھر, کبھی در بدر غم عاشقی تیرا شکریہ, میں کہاں سے نکل گیا, کہاں سے گزر گیا. تو اس پارلیمنٹ میں بطور وزیر بھی بیٹھے, پہلے اپوزیشن کے زمانے میں بجلی گیس پہ یہاں احتجاج بھی کیے, اور آج ہم آئین کی بحالی کے لیے ایک آئین ساز ادارے کے سامنے بیٹھ کے ہم کہہ رہے ہیں کہ آئین کو بحال کرو. جب مردان میں ہم امن مارچ میں کھڑے تھے نا, تو صرف تحریک انصاف نہیں, بہت سی جماعتوں کے اور عام جو سویلینز, مطلب ہے کہ جو تاجر پیشہ لوگ, جو کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے, نیوٹرل قسم کے لوگ جو صرف وہاں کے رہائشی ہیں, اور وہ صرف امن کے نام پہ اکٹھے ہوئے. اور مجھے بڑا عجیب ہی لگا کہ 77 سال بعد ہم پاکستان میں ایک بار پھر امن مانگ رہے ہیں, ہم آئین کی بحالی مانگ رہے ہیں. یعنی کہ آئین ساز ادارے کے نیچے سامنے بیٹھ کے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کو بحال کرو, عمران خان کو رہا کرو. اور آپ یہ دیکھیے کتنے افسوس کی بات ہے کہ جو پارلیمنٹیرین جنہوں نے لوگوں کی بات کرنی تھی اندر جا کے, آج ان کو اٹھایا جا رہا ہے, خود بھوکے پڑے, اور ان کے تحفظ کے لیے ہمیں یہاں پہ بیٹھنا پڑ رہا ہے. ہم سب کو پاکستان کے مسائل کا حل کیا ہے, میں ہمیشہ سے ایک بات کا دائی رہا ہوں بطور سیاسی کارکن, پاکستان کے مسائل کا حل تب ہوگا جب اس پارلیمان کو صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے گا. سیاسی مسائل کا حل ہمیشہ سیاسی ہوتا ہے, سیاسی مسائل کا حل کبھی بھی ریاستی نہیں ہوتا. آر یو فیلنگ سیکیور؟ یہ جگہ سیکیور ہے آپ جہاں پہ بیٹھے ہیں؟ اب اگر ریڈ زون کے اندر پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے, بلکہ اندر احاطے میں بیٹھ کے, پیچھے پارلیمنٹ ہاؤس کی بارادری ہے اور اوپر کلمہ طیبہ لکھا ہے, یہاں بھی اگر سیکیورٹی نہیں ہے تو آپ پھر مجھے بتائیں کہاں ہونی چاہیے. ہم تو ہمیشہ پرامن رہے ہیں, لیکن آج میں نے یہ بات کی بھی اور یہاں بھی کر رہا ہوں کہ ہم تو پرامن ہیں, ہمارے تو ہاتھ میں تسبیح ہے, جیب میں قلم ہے, لیکن سیکیورٹی کی ذمہ داری ہمیشہ حفاظتی اداروں کی ہوتی ہے. اس بات کو دیکھیے کہ کیا کب تک سیاسی کارکنان اس طرح کے احتجاج کرتے رہیں گے, کب یہ پارلیمنٹ صحیح معنوں میں اپنا عمل میں آئے گی. کتنا دن آپ بھوک ہڑتال کنٹینیو کر سکتے ہیں؟ 3 دن 4 دن؟ یہ ایک علامتی بھوک ہڑتال ہے جو 3 بجے سے لے کے ابھی 7-8 بجے تک چلنی ہے. اگر خان صاحب حکم دیتے ہیں کہ آپ اس کو لمبا کریں, پھر اس کو لمبا کیا جائے گا, اور اگر یہ کہیں کہ پھیلائیں پورے ملک میں, تو مختلف تحصیلوں میں, پورے ملک 4 صوبوں میں, کشمیر میں, گلگت میں, بہت جگہوں پہ اس کو پھیلایا جائے گا, لیکن اس کا حکم اور فیصلہ عمران خان صاحب دیں گے.